الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد یا رب العالمین اس عدلیہ بحالی کی تحریک میں جن لوگوں نے اپنی جانیں دی ہیں یا اللہ ان کی جانوں کو قبول فرما یا اللہ شہداء کے درجات کو بلند فرما یا رب العالمین پاکستان کے اندر عدل و انصاف کو بول بالا فرما یا رب العالمین پاکستان کے ججز کو پاکستان کی عدلیہ کو اسلامی نظام نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین پاکستان کے اندر سے کرپشن کا بد امنی کا ظلم کا خاتمہ فرما یا رب العالمین وانا وزیرستان کے اندر جو مسلمان شہید ہو رہے ہیں یا اللہ رب العالمین ہمارے مسلمانوں کی مدد فرما یا رب العالمین پاکستان کے اندر امریکی مداخلت کو ختم فرما یا رب العالمین مجاہدین